جا گل یہ اجے وک گئے تو چھری لال جی بچ گئے تو جھولے لال جاؤ میرے قسم دی وی رائے لے لو اسی اگے ہی دکھی بیٹھے ہیں تو انٹرویو چڑھے ہیں چلو گا وہ کاش یا چھوٹی ہوندی میں دکھی نہ ہوندا اوئے تسی کی کرن دے جے اوئے ادھر ویکھو پٹیاں جی مٹھا بہتا ہی پایا اوئے کھان پین چھڑ دیو آخری مووی بنا لو میں ذرا چنگم کھا لاں اونی دیر ہور کسے کولوں وی پوچھ لو میرے پیو تک نہ جائی میں تین لگ جی پتا بولتا لت بند نہیں میرے بھرا مار دل کرتے سی دسو کوئی جگے نو پوچھتا ہی نہیں تینو پٹھے پائے کہ نہیں پائے چلو نکل ساڈی کوٹ کوٹ میں تینو کی کیا اوئے مڑ جا او کون لڑیا پتہ نہیں جی او چھگے نے دو دن ٹکر ماری او میرا پپو تے نہیں لڑ پیا نہیں نہیں ہاں تو تے پنڈوں گئے اپ سیدھا کہہ کے لے کے آئے سی لو پاجی تسی آ کتر خانہ ویکھ ہی لیا سانو کوئی ایک ٹینشن چنگا فریر